अब हो गई। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। हदीस 1095 हमने पिछली दफा पढ़ ली थी, आज दोबारा पढ़ेंगे। बड़ी प्यारी हदीस है। और बात यह है कि जब तक हम बिहेवियर को मॉडल नहीं करते हमें बात की समझ नहीं आती है। चलो जरा देखिएगा। अन आयशा रदियल्लाहु अन्हा, आयशा रदियल्लाहु अन्हा से रवायत है, क़ालत दखलत इम्रअतु मिनल अंसारी अलैया फरअत फिराश रसूलिल्लाह। अंसार की एक औरत मेरे पास आई और देखा अल्लाह के रसूल का बिस्तर, अबाअतुम मथनिया, दोहरा करके एक चादर डाली हुई। फंतलकत, चली गई। फबाथा इलई, और फिर भेजी। बिफिराशिन हशवुहु सूफुन, और फिर ऐसा उसने एक बिस्तर भेजा जिसके अंदर गद्दा था, जिसके अंदर ऊन थी। फदखल अलैया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल मा हाजा, मुझ पर आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, घर आए और कहा ये है क्या। कुल तो मैंने कहा या रसूल अल्लाह, ये है अल्लाह के रसूल, फुलानतुल अंसारियतु दखलत अलैया वरअत फिराशक, वो अंसारी एक औरत आई थी और उसने आपका बिस्तर देखा था। फदहबत, चली गई। फबाता बिहादा, और फिर ये भेज दिया। फकाल रुद्दी, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया वापस कर दो इसको। फलम अरुद्दहु, आयशा कहती है मैंने नहीं किया वापस। फअअजबनी अन यकून फी बैती, मुझे तो इतनी अच्छी लग रही थी वो चीज के मेरे घर में थी। हत्ता काला, हत्ता के अल्लाह के रसूल ने ये कही बात सलास मर्रात, 3 मरतबा। फकाल, और कहा, वल्लाहि या आयशा, ए अल्लाह की कसम है आयशा, लौ शिअतु लअजरल्लाहु माय जिबाल अज़्ज़हबि वल फिद्दा। आयशा, इन चीजों की हैसियत कोई नहीं है। मैं अगर चाहूँ ना तो अल्लाह मेरे साथ चला ले एक पहाड़ सोने का और एक पहाड़ चांदी का। बात असल में ये बिल्कुल सही है कि जो है सक्सेस, इत्मीनान, सुकून, खुशी, अचीवमेंट इन चीजों में होती ना तो पैगंबर भी अपने वक्त इन पे जाया कर देते। बात ये बात याद रखिएगा कि ये जो खाना पीना है, ठीक है, ये जो दुनिया की जो आसाइशें हैं, ये भी बगैर कीमत के नहीं आती। आपको अपना दिमाग लगाना पड़ता है, अपनी दुआएं इसके लिए मखसूस करनी पड़ती हैं, आपको इसके लिए अपनी जो है ना इमोशनल इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। मिलता कुछ भी नहीं है। और आप देख लीजिए पूरी दुनियादारी को अगर लेके देख लेना तो वो जो हम खाना आज से 20,000 पहले खाया करते थे ना, वही गंदुम है, वही चावल है, और वही उसके जो है ना डिशेस है, जिनको आज उल्टा उल्टा के यूट्यूब के ऊपर चैनल पे आपको एक नहीं कोई लाखों के करीब जो है ना रेसिपीज मिलेंगी, जो एंड पर एक ही होती है। यही है, वही लिबास था पहनने वाला, कवर करने वाला, वो आज तक वही है। हत्ता के और तो और घरों का आर्किटेक्चर भी वही है। तो क्या है कि रोज बरोज सिर्फ एक नुदरत लाई जाती है और उस नुदरत के ऊपर पूरी दुनिया पागल की पागल हुई पड़ी है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आयशा, इन चीजों पर अगर वक्त लगाना होता ना तो मैं भी सोने चांदी के पहाड़ साथ चला लेता। लेकिन सोने चांदी के पहाड़ की कीमत क्या होती है, वो आप होते हैं। चलिए जी आगे देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़ो खैरात से शदीद मोहब्बत, ये है हमारा आज का सबक। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अन अबी हुरैरा मरफूअन, अबी हुरैरा से मरफूअन रवायत है, लौ कान अली मिस्लु उहुदिन, मेरे पास उहुद के बराबर भी सोना हो, लसर्रनी, तो मुझे इस बात की बड़ी खुशी है, अनली अतमुर्रा अलैया सलासु लयालिन, तो मुझे ये बात चाहिए, ये मैं पसंद करता हूँ कि मेरे पर ना गुजरे 3 रातें, वाइंदी मिन्हु शै, और मेरे पास उसमें से कुछ भी बाकी रह जाए, इल्ला शैअन उरसिदुहु लिद्दीन, सिवाय इस हिस्से के जिसका मैंने कोई कर्जा अदा करना और उसको मैं कर्जे के लिए रोकूं। यानी मेरे पास माल और दौलत आ जाए ना उहद पहाड़ जितना, मैंने एक दिन नहीं टिकना, 3 रातों के अंदर अंदर वो खत्म हो जाना चाहिए। बाकी अगर किसी चीज को बचा के रखूंगा वो सिर्फ कोई कर्जदारी के लिए अदायगी करनी होगी या कोई जिम्मेदारी अदायगी करनी होगी, तो उसके लिए बचा के रखूं। आगे चलिए। सुभान अल्लाह। अन अबी दर्रिन मरफूआन, अच्छा इसमें फकर नहीं है, फकर से मेरी मुराद है मोहताजी नहीं है। इस बात को आप समझ लीजिएगा, मोहताजी से अल्लाह ने हमें दुआ सिखाई है पनाह मांगने की। इससे मुराद दुनिया की आसाइशों को इख्तियार करना। और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि हर चीज की कीमत होती है। आपको पता है कि जो मिनिमलिज्म का जो इस वक्त तस्वुर है, मिनिमलिज्म जो है ना इस वक्त का लेटेस्ट इमोशनल जो है वो हाईलाइट है मुफक्किर की और जो है ना लाइफस्टाइल की। और उसके अंदर ये बात है कि हर इंसान के पास इतनी एनर्जी होती है, समझ लीजिए 1 किलो एनर्जी होती है।
اس انرجی کو اپنے خرچ کس چیز پہ کرنا ہے، یہ آپ کی چوائس ہے. آپ نے اپنی پرائرٹیز کو آگے کریں. مسئلہ سارا یہ کہ یہ دنیا اور کھانے پینے سے متعلق جو تصورات ہیں نا، یہ ہمارے ذاتی نہیں ہیں. میں نے اگین آپ کو یہ بات بتائی ہے کہ میرے نزدیک کپڑے ہیں، میں آپ کے نزدیک جوتے ہیں، میں فلاں کے نزدیک کھانا ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے ان کے نزدیک مہنگے ہسپتالوں میں علاج کروانا ہے. اب کس پہ خرچ کرنا ہے؟ ٹھیک ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے آپ کے خواب اہم ہیں، آپ کی ایسپریشنز، آپ کی زندگی کے مقاصد اہم ہیں. کہ صرف اور صرف چونکہ دنیا لگی بندی چال کے اوپر چل رہی ہے کہ ایک پلاٹ کے بعد دوسرا پلاٹ، دوسرے پلاٹ کے بعد تیسرا پلاٹ، اس پہ چلنا ہی نہیں چلنا. چلیے جی آگے چلتے ہیں. ان ابی در، یہ ہم نے پڑھ لی، نہیں ایک اور حدیث آ گئی ہے. ان ابی در مرفوعا، ابی ذر سے مرفوعا روایت ہے، ما احب ان احدا ذاک عندي ذهب، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میرے پاس بہت پہاڑ ہو اور اس کے مطابق جو ہے نا بہت پہاڑ جتنا سونے کا ہو. امسا ثالثتن عندي منه دینار، اور 3 شامیں گزر جائیں، تیسرے دن کی شام ہو جائے، امسا ثالثتن تیسرے دن کی شام ہو جائے اور میرے پاس ایک دینار بچا ہو. الا دینارا ارصده للدین، ہاں ہو سکتا ہے کوئی دینار رکھ لوں میں قرضے کی ادائیگی کے لیے. الا ان اقول به فی عباد اللہ ہاکذا، سوائے اس کے پھر آپ نے اپنے ہاں الا ان اقول، مگر یہ کہ میں کہوں اس کے ساتھ اللہ کے بندوں کو، ہاکذا یہ پڑھا ہے، حسا بین یدیہ وہاکذا عن یمینہ وہاکذا عن شمالہ، کہ یہ پڑھا ہوا ہے، یہ بھی لے جاؤ یہ بھی لے جاؤ. میرے ہاتھوں کی حرکت کو آپ دیکھیں کہ میں چاہتا ہوں میں اللہ کے بندوں کو کہوں آ جاؤ یہ پڑا ہے، یہ بھی لے جاؤ یہ بھی لے جاؤ یہ بھی لے جاؤ یہ بھی لے جاؤ، ڈھیر اور ڈھیر کی ریاست دے کے تو ختم کر ڈال. سبحان اللہ. آگے دیکھیے. عن ابی ہریرہ مرفوعا، ابی ہریرہ سے مرفوعا روایت ہے، ما یسرنی، مجھے اس بات کی خوشی نہیں ہے کہ ان لی احدن، میرے پاس احد ہے، ذهبا سونے کا، تأتی علی ثالثہ، اور میرے پاس تیسری رات آ جائے، وعندی منہ دینار، اور میرے پاس اس میں سے ایک دینار بھی باقی ہو، الا دینار ارصدہ لدین علی، سوائے اس دینار کو جس کو میں اپنا قرض ادا کرنے کے لیے روک. ٹھیک ہے. ان عائشہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی وجعہ الذی مات فیہ، عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس درد میں مبتلا تھے جس کی وجہ سے ان کی موت ہوئی، یعنی مرض الموت میں مبتلا تھے، تکلیف میں تھے. یا عائشہ تو ما فعلت الذهب، تو مجھے کہنے لگے کہ عائشہ وہ کیا بنا وہ جو سونا تھا ہمارے پاس. قالت کہتی ہیں قلت، میں نے کہا یہ عندي میرے پاس پڑا ہے. قال ائتینی بہا، لیا نظر آتینی بہا، اس کو لے آؤ میرے پاس. فجئت بہا، میں لے آئی. وہی ما بین التسع او الخمس، اور وہ یا تو تقریباً 9 تھا یا 5 دینار کے درمیان تھا. فوضعها فی یدہ، اللہ کے رسول نے اس کو اپنے ہاتھ کے درمیان میں رکھا. ثم قال بها، پھر کہا، واشار یزید بیدہ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے ہاتھ کے ساتھ نا اشارہ کیا. ٹھیک ہے. راوی کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے اس طرح کر کے اشارہ کیا. ما ظن محمد باللہ، محمد کا اپنے رب کے بارے میں کیا گمان ہو گئی، یعنی محمد کی ایمان کی کیفیت ہی کیا ہے. لو لقی اللہ عز وجل، کہ اگر آج وہ اللہ سے جا کے ملاقات کرے، وہذہ عندہ نفقیہا، اور اس کے ہاتھ میں جو ہے جو ہے یہ سونا اس کے پاس ہو، نفقی وہذہ عندہ، اور یہ اس کے پاس ہو. اس کے بعد الگ سے جملہ ہے نفقیہا، عائشہ جاؤ اس کو خرچ کر دو. ٹھیک ہے. یعنی کہنے کا مطلب ہے میں اپنے رب سے ملاقات کروں اس حال میں کہ یہ سونا میرے پاس پڑا ہو. عائشہ مجھے ایسا نہیں کرنا، میرے ایمان کی کیا کیفیت ہوگی اگر میں نے اس سونے کو روک رکھا. جاؤ عائشہ اس کو جا کے جو ہے خرچ کر ڈالو. اور ساتھ ہی وہ جو ہے نا صحابی جو حدیث بتاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے اس کے ساتھ اشارہ کیا. آگے دیکھیے. عن ابی امامہ ابن سہل، ابی امامہ ابن سہل سے روایت ہے، قال دخلت انا وعروۃ ابن للزبیری، ابن الزبیری یوما علی عائشہ، کہتے ہیں کہ میں اور عروہ بن زبیر ایک دن سیدہ عائشہ کے پاس گئے. عروہ بن زبیر بھانجے تھے نا سیدہ اسماء کے بیٹے تھے. فقالت، تو انہوں نے کہا، لو رأیتما النبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم فی مرض
मरिदाहु मरिदाहु बीच में से फिर मिस हो गया, काश कि तुम उस दिन देखते जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए। कालत, कहने लगी, वकान लहू इंदी सित्ततु दनानीर, और मेरे पास तकरीबन 7 दनानीर थे, दिनार थे। काला मूसा, मूसा कहने लगे, औ सबातु, या 7 थे। कालत, कहती हैं, यानी इसके बारे में उनका ये है, मूसा रावी का है कि शायद 6 दिनार का जिक्र किया, कि 7 दिनार का जिक्र किया। कालत, कहती है, फ़अमरनी, तो मुझे हुक्म दिया नबीयुल्लाही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अन उफर्रिक़हा, कि मैं उनको दे डालूं, मैं उनसे जुदा हो जाऊं। ठीक है। कालत, कहती हैं, फशगलनी, मशगूल कर दिया मुझे, वजह नबी नबी अल्लाह के, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी की वजह से मैं मसरूफ हो गई। हत्ता आफाहुल्लाहु, हत्ता कि अल्लाह ताला ने आपको थोड़ी सी शफा दी। कालत सुम्मा सअलनी अन्हा, मुझसे दोबारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया। फ़काल, और कहने लगे, मा फ़अलत सित्ता, उन 7 का क्या किया। काला अब सबा, यानी रावी को शक है 7 या 6 थे, क्या किया। कुल, तो मैंने कहा, ला वल्लाह, अल्लाह की कसम नहीं, लक़द काना शगलनी वजउक, मैं तो आपकी बीमारी की वजह से बहुत बिजी रही। कालत, कहती हैं, फदआ बिहा, तो अल्लाह के रसूल ने उनको बुलवाया, दिनार मंगवाए, तुम मसफ़हा फी कफ़ी, फिर अपनी हथेली पर रखे। फ़क़ाल, और कहा, मा ज़न्नु नबिय्यिल्लाहि लौ लक़िय अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल व हाज़िही इंदा, उस नबी के बारे में क्या तुम्हारा क्या ख्याल है कि वो अपने रब से मिले और अभी तक ये उसके पास पड़े हों। यानी सिद्दता दनानीरा और सबा, यानी ये 6 या 7 दिनार उसके हाथ में हो। और यहाँ पर इस हदीस में उन्होंने जिक्र नहीं किया हज़रत आयशा को, उन्होंने ये नहीं कहा इसको खर्च कर दो, लेकिन ये बात दोहराने का मतलब ही ये था कि आयशा, एक नबी के लिए ये क्या चीज उसके शायान शान है से कि वो रब के पास ये दिनार साथ लेके जाए, तो कोई बात है करने वाली। कहने का मतलब ये था कि मैं इनको अपने पास रखना गवारा नहीं करता, इनको पसंद नहीं करता। ये आलम है बैंक बैलेंस के बारे में, और ये आलम है ये दुनिया की बेहतरीन हस्तियां जिनको तारीख कामयाब तरीन हस्तियां कहती है। मैं नहीं कहती, आप नहीं कहते, तारीख ये बात कहती है। चलिए जी, एक और हदीस पढ़ते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह दुनिया से गनी कर दे। आपको पता है ये जो गनी होता है, अगनिया कहते हैं ना मालदार लोगों को, मालदार बंदा ये होता है, वो कहता है इन छोटी मोटी चीजों की मुझे जरूरत नहीं है। तो गना जो होता है वो दिल का गना होता है। अल्लाह नफ्स को इतना भर दे। और आपको पता है वो जो एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन नफ्सिन ला तशबा, ऐसे नफ्स से अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगती हूँ जिसका पेट भरता ही नहीं है, भरता ही नहीं। और एक हदीस है ना, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, आदम की हिर्स खत्म होती ही नहीं है, उसका पेट भरता ही नहीं है, भरता ही नहीं है, सिवाय कबर की मट्टी के। चलिए वो भी किसी जगह पे आ जाएगी, हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। शुबहात से इज्तनाब करना, आ जाइए। अन रजुल मिनल अंसार, एक बंदा अंसार में से, काला, कहता है, खरजना मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी जनाजती रजुल मिनल अंसार, एक अंसार ही के एक बंदे के जनाजे के लिए हम अल्लाह के रसूल के साथ निकले। फलम्मन सरफना, जब हम वापस पलटे, लक़ियना दाई इमराअत इमराअत मिन कुरैश, तो हमें मिला एक कुरैशी औरत का बुलाने वाला बंदा। फकाला, और उसने कहा, इन फलानतुन, वो जो खातून है, तदऊ का वो मम्मा का अला ताम, वो आपको भी दावत दे रही है और आपके साथियों को भी दावत दे रही है खाने के लिए। ठीक है। दावत देने वाला एलची कह लें, पैगाम पैगाम रसा कह लें, हमें कुरैश की एक औरत खला बंदा मिला और उसने कहा, ये आपके लिए खाने का इंतजाम है, आपके और आपके साथियों के लिए। फन सराफा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। वजलसा, और बैठ गए, वजलसना मा, और हम भी बैठ के उनके साथ। वजी अब ताम, और फिर क्या हुआ कि खाना आ गया। फवदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु वदा अल कौम ऐदियहुम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खाने में हाथ डाला, शुरू कर दिया ना, और साथियों ने भी कर दिया। फनज़रु इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उन्होंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। फ़इदा उखलतहु फीही ला युसीगुहा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह में वो जो है लुकमा है और वो उसको निगल नहीं रहे। फ़कफ़ू ऐदियहुम, तो उन्होंने भी अपने हाथ रोक लिए। लियंजुरू, ताकि देखें, मा यसनाउ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं, क्या वजह है कि खाना मुंह में डाला हुआ है और उसको आगे वो नहीं कर रहे, यानी निगल नहीं रहे। फ़अख़ज़ लुक़मतहु फ़लफ़ज़हा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुक़मा मुंह से निकाला और फेंक दिया। वक़ाल, और कहा, अजीदु, मुझे ये महसूस हो रहा है,
اور اللہ کے رسول کو محسوس نہیں ہوتا تو ان کی طرف وہی ہوتی تھی نا، یعنی اللہ کے رسول کا تو یہ یقین تھا نا، لحم شاتن، یہ اس بکری کا گوشت ہے، اخذت جو لے لی گئی ہے، بغیر اذن اہلیہا، اس کے گھر والوں کی اجازت کے بغیر ہی لے لی گئی ہے، اطعموہا الاسارا، ہمیں نہ کھلاؤ، ایسا کرو یہ گوشت لے جا کے قیدیوں کو کھلا دو۔ اللہ کے رسول کو وہی سے اطلاع مل گئی کہ یہ بکری صحیح کھانے کی نہیں ہے، اور پھر آپ نے یہ ہے کہ کھانا پھینکنے کے بجائے آپ نے کہا قیدیوں کو کھلا دو جن کو کھلانے کی ضرورت تھی، اور باقی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ سے نکال دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بات یہ ہے کہ لوگوں کے ہم سامان مار جائیں اور اٹھا اٹھا کے انبیاء کی اور علماء کی دعوتیں کرنا شروع کر رہے ہیں، مسجدوں میں جو ہیں وہ دینے شروع کر دیں اپنے چندے، اور کہیں کہ ہم بڑی چیز کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ ہمیں معاف کر دے، اور اللہ ہمیں توفیق دے ہم اپنے معاملات کو دنیا میں سدھار لیں۔ چلیے جی دیکھیں، سنن ابو داود میں یہ پوری روایت یوں ہے کہ انصاری کہتا ہے کہ ہم ایک جنازہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے، اور میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے پر بیٹھے تھے اور کھودنے والے کو فرما رہے تھے کہ پاؤں کی طرف سے کھلا کرو اور سر والی جانب سے کھلا کرو۔ جب آپ وہاں سے پلٹے تو ایک عورت کا دعوت دینے والا آپ کو ملا، اور اس نے آپ کو دعوت دی، آپ نے دعوت قبول کی اور اس کے گھر تشریف لے گئے، کھانا لایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لوگوں نے کھانا شروع کیا، اور سب لوگ دیکھ رہے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لقمہ چبایا اور پھر فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بکری مالک کی اجازت کے بغیر ذبح کی گئی ہے۔ اس عورت نے وضاحت کرتے ہوئے کہا اللہ کے رسول، میں نے بکری خریدنے کے لیے غلام کو بقیع کی طرف بھیجا، لیکن وہاں سے کوئی بکری نہ ملی، پھر میں نے اپنے پڑوسی کی طرف بھیجا، اس نے ایک بکری خریدی تھی، میں نے اس کی طرف پیغام بھیجا کہ وہی بکری مجھے فروخت کر دے، لیکن وہ موجود نہیں تھا، پھر میں نے اس کی بیوی کو پیغام بھیجا، اس نے یہ بکری میری طرف بھیج دی، یعنی بیوی نے بھیج دی لیکن جو مالک تھا اس کو پتا نہیں چلا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گوشت قیدیوں کو کھلا دو۔ ملا عظیم آبادی کہتے ہیں اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ اس بکری کا سودا صحیح نہیں تھا، کیونکہ عورت کے خاوند کی رضامندی شامل نہیں تھی جو کہ اصل مالک تھا، یہ بیع فضولی سے ملتی جلتی ہے، جو مالک کی اجازت پر موقوف ہوتی ہے۔ بہرحال شبہ قوی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کھانا پسند نہیں تھا، لیکن چونکہ گوشت واضح طور پہ حرام نہیں تھا کیونکہ مالک کو راضی کرنا ممکن تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قیدیوں کو کھلانے کا حکم دیا۔ اس سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ناجائز اور مشکوک چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چبایا ہوا لقمہ بھی پھینک دیا تھا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ دکھایا بھی اسی لیے تھا کہ لوگ جو ہیں وہ اس بات کو سمجھ لیں کہ حلال کھانے کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ حدیث ایک پڑھ لیتے ہیں اور پھر ختم کرتے ہیں۔ 1102 عن سلمہ، سلمہ سے روایت ہے، قالت کہتی ہیں لقد خرج ابو بکر علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر اللہ کے رسول کے زمانے میں نکلے، تاجرا الی بصرہ، ٹھیک ہے، تجارت کی غرض سے بصرہ کی طرف، یمنع ابا بکر الظن برسول اللہ، ٹھیک ہے، کہ شحہ علی نصیبہ من الشیوخ شخوص للتجارہ۔ اچھا، اتنی ان کے اندر وہ یعنی تجارت میں اتنے وہ اپنے بزنس میں کھوئے ہوئے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ان کو روک نہ پائی۔ وَذَلِكَ كَانَ لِإِعْجَابِهِمْ كَسْبَ التِّجَارَةِ، اس لیے کہ تجارت، آپ مجھے بتائیں بزنس مین کی یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں، کہ اتنا انسان انڈلجنٹ انوالو ہو جاتا ہے نا، لوگوں کو تجارت کی کمائی بھی پسند تھی اور وہ بھی تجارت سے محبت کرتے ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا۔ وحبہم للتجارہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر کا کام ہی پیشہ یہ تھا، ولم یمنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے بھی منع نہیں کیا ابو بکر کو، من الشخوصی، تجارت میں دلچسپی لینے سے نہیں روکا، فی تجارتی ہی لحبہ صحبت و ظنہ بابی بکر، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدنا ابو بکر کو اللہ کے رسول بھیجنا بھی نہیں چاہتے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کا خیال بھی تھا، مروت بھی تھی کہ جو کام کر رہے ہیں کر لیں۔ فقد کان بصحبتہ معجبا، اللہ کے رسول کو حضرت ابو بکر کے ساتھ رہنا اچھا لگتا تھا، لاستحسان، استحسان کے طور پہ، وفی روایت لاستحباب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ بھی پسند کرتے تھے للتجارتی و اعجابہ بہا، تجارت کو بھی، اور اللہ کے رسول اس کو پسند بھی کرتے تھے۔ پوری حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدنا ابو بکر صدیق کی حالانکہ صحبت پسند تھی، اور حضرت ابو بکر صدیق بھی بڑے انٹرسٹڈ تھے، بڑے لائک انوالو رہا کرتے تھے اپنے
بزنس میں، اور لوگ بھی اس کو پسند کرتے تھے. اللہ کے رسول کا حالانکہ دل چاہتا تھا کہ ابو بکر وہیں پہ رہیں اور تجارت کے لیے اتنے لمبے لمبے سفر نہ کرے. بصرہ کہاں پر ہے، آپ اندازہ کیجئے مدینہ سے لے کے کہاں پہ جانا ہے، مہینوں کے سفر تھے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات اچھی لگتی تھی کہ لوگ تجارت میں انوالو رہے. اور ابھی آپ تجارت کی جو ہے نا آئندہ آنے والی احادیث میں تجارت کی فضیلت کے بارے میں بھی پڑھیں گے. چلیے جی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. نئی حدیث 1103 انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.